रमज़ानुल मुबारक में जो बंदा 130 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखकर अपनी जेब में रखेगा, वो कभी बूढ़ा नहीं होगा। भुने हुए खुश्क चनों में किशमिश मिक्स करके रोज़ाना खा लिया करो। 50 साल तक जिस्मानी कमज़ोरी का सामना नहीं करना पड़ेगा। ऊँट का गोश्त दही के साथ खाने से कभी भी दिमाग का कैंसर नहीं होता। मर्द की मर्दानगी कम होने लगे तो लौंग का पानी पिला दें। साइंसदानों के नज़दीक 1 या 2 कप दही का रोज़ाना इस्तेमाल करने से जिस्म से हर किस्म की बीमारी दूर हो जाती है। गाजर को दांतों से तोड़कर खाने से दिमाग मजबूत होता है। पट्टों में दर्द का मसला हो तो अदरक का रस निकाल कर पी लो। गर्दन के पिछले हिस्से पर बर्फ के टुकड़े से मसाज करने से ज़हनी टेंशन दूर हो जाती है। कंघी पर दूध लगाकर कंघी करने से बाल मुलायम होते हैं। नाश्ते में ज़्यादा मीठे का इस्तेमाल करने से शुगर का मसला हो सकता है। बारिश के मौसम में कच्चे प्याज का इस्तेमाल करने से वबाई इमराज से बच सकते हैं। सोने से कबल अपने कपड़े और बिस्तर को झाड़ लेने से नींद बहुत अच्छी आती है। कलौंजी का तेल खारिश वाली जगह पर लगाने से खारिश खत्म हो जाती है। कलौंजी को काले नमक में मिलाकर खाने से पेट दर्द में राहत मिलती है। एक ही जगह पर 1 मिनट तक देखते रहने से सर दर्द का मसला हो सकता है। नीले रंग की चीज़ें घर में इस्तेमाल करने से नज़र तेज़ होती है। 4 मग्स का तेल सर पर लगाने से दिमाग तेज़ होता है। आँखों के लिए भी बेहतरीन है, सर दर्द के लिए बहुत अच्छा है और सुकून मुहैया करता है। जिनको नींद का मसला है, वो लोग रात को सर पर सरसों का तेल लगाएं, इससे गहरी नींद आएगी। मक्खियाँ एक वक्त में तकरीबन 150 से 500 अंडे देती हैं। जुगनू से निकलने वाली रोशनी सर्द रोशनी कहलाती है। लकड़ी की चम्मच से दवा लेने से बीमारी जल्दी खत्म हो जाती है। सेब पर लौंग लगाकर खाने से उम्र में इजाफा होता है। स्टील का चम्मच दांतों में चबाने से दिमाग तेज होता है। साल के बाद चाहे एक जामुन खाएं, लेकिन ज़रूर खाएं। चेहरे के कील मुहासों के लिए ग्लिसरीन दूध और नींबू का रस मिलाकर लगाएं। 3-4 दिनों में फ़र्क नज़र आएगा। मोटापा दूर करने के लिए अपनी खुराक से हर किस्म की चिकनाई, कोल्ड ड्रिंक और मिठाइयों का इस्तेमाल बिल्कुल तर्क कर दें। जामुन खाने से बाल गिरना रुक जाते हैं। अगर आप वज़न बढ़ाना चाहते हैं तो रोज़ाना रात को 2 केले खाया करें। हल्दी वाला दूध पीने से मौसमी बीमारियां दूर होती हैं। भैंस के दूध में 3 खजूरें डालकर पी लिया करो, कद लंबा होने लगेगा। पौधों के गमलों में कभी भी ठंडी चाय छिड़कने से मिट्टी में कीड़े नहीं रहेंगे। अगर नींबू को हमेशा ताज़ा रखना है तो नींबू को किसी बर्तन में रखकर ऊपर खुश्क नमक डाल दो, नींबू थोड़े ताज़ा रहेंगे। छोटे बच्चों को नहलाकर कमर और सीने पर नारियल का तेल मल दें, वो ठंड से और जल्द की खुश्की से महफूज रहते हैं। इससे बच्चा सेहतमंद और फलता फूलता है। जो खवातीन खाने के बाद फौरी लेट जाती हैं, उनके सर के बाल की अफजाइश रुक जाती है। तीतर का सालन खाने से हर किस्म की कमजोरी दूर हो जाती है। मीठा फल चूसने से दांत मजबूत हो जाते हैं। बंद कमरे में बैठकर सिगरेट पीने से सिगरेट और भी ज्यादा नुकसान देती है। अगर कान में दर्द हो तो लहसुन को तेल में जलाकर कान में डाल लें। तेज बुखार में बकरी का दूध इस्तेमाल करें, शिफा मिलेगी। केला बलगम पैदा करता है और इसके अलावा केला कमजोर हाजमे वाले अफराद के लिए बहुत नुकसानदेह है। खाने के साथ कच्ची हरी मिर्च जरूर खाएं। हरी मिर्च जिस्म की चर्बी को खत्म करती है और वजन कम करने में मदद देती है। बुढ़ापे को दूर रखना चाहते हैं तो लोबान की धुनी दिया करो। रात को खजूर खाने से मैदा खुश्क नहीं होता और ना ही मैदे का कैंसर होता है। जो लोग तेजी से रोटी खाते हैं, उनमें दिल की बीमारियां हो जाती हैं। जो औरतें बच्चों को दूध पिलाती हैं, वो यखनी में अजवाइन डालकर पी लिया करें। नारियल के तेल में नींबू का रस मिलाकर मालिश करने से जिस्म की खारिश खत्म हो जाती है। नींबू का जूस लें और सर की जिल्द पर लगाएं। चाहे तो नींबू के छिलकों से सर की जिल्द पर मसाज कर लें। 15 से 20 मिनट के लिए सर की जिल्द पर लगा रहने दें और सर धो लें। जो औरत सीधी लेटकर सोती है, वो लालची होती है। अगर 100 साल तक सेहतमंद और तंदुरुस्त रहना चाहते हो तो रात को इसबगोल का छिलका पानी में भिगोकर खा लिया करो। चल फिर कर सबक याद करो, इस तरह सबक जल्दी याद होता है। जो औरतें हमल के दौरान आम का इस्तेमाल करती हैं, उनको कब्ज का मसला नहीं होता। कछुआ ऐसा जानवर है जो नर और मादा दोनों खसूसियात रखता है। जिनको कमर का दर्द ना खत्म होता हो, वो तख्त या फर्श पर सोने की आदत बना लें। बाजरे की रोटी में ताकत का तूफान है। अगर गुर्दे की पथरी से निजात हासिल करना चाहते हो तो चावलों का इस्तेमाल कम से कम किया करें।
دانتوں کی پلاہٹ دور کرنے کے لیے لیموں کے چھلکا سکھا کر پیس دیں، ان میں نمک ملائیں، روزانہ دانت اس سے صاف کرنے سے دانتوں کا تمام میل دور ہو جائے گا۔ 1 چمچ کھانے والا میٹھا سوڈا، نمک اور سہاگا لے کر کسی بوتل میں رکھ لیں، روزانہ اس سے دانت صاف کریں، دانتوں کی پلاہٹ دور ہو جائے گی۔ سرسوں کے تیل میں 1 چائے کا چمچ نمک ملا کر دانتوں پر لگانے سے دانت سفید ہو جاتے ہیں۔ کالے نمک کا استعمال کم کیا کریں، ورنہ دل کا دورہ پڑنے کا اندیشہ زیادہ ہو جاتا ہے۔ کالے چہرے کو گورا بنانے کے لیے لیموں تبت کریم میں مکس کر کے اپنے چہرے پر لگائیں، سفید اور چمکدار ہو جائے گا۔ کھٹی اور نمکین لسی پینے سے دل کو طاقت ملتی ہے۔ نہاتے وقت سرسوں کا تیل استعمال کرنے سے زندگی بھر بواسیر کا مسئلہ نہیں ہوتا۔ سونے سے پہلے لیموں کا رس چاٹنے سے ہاتھ پاؤں کالے نہیں ہوتے۔ اگر آپ دنیا میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو پہلے ہی ناکامی کا استقبال کرنے کا حوصلہ پیدا کر لیں۔ صبح اٹھتے ہی ایک ٹانگ پر کھڑے ہو کر کھجور کھاؤ، جوانی قائم رہے گی۔ شام ہوتے ہی 3 بار نمکین پانی سے غرارے کرو۔ گھر میں چوری ہو جائے تو استغفار کا کثرت سے درود کرو تو اس کے متبادل چیز مل جائے گی۔ ابلے ہوئے دودھ کے ساتھ دوائی کھا لو، پیٹ کبھی بھی باہر نہیں آئے گا۔ چاول کھا کر فوراً پانی پینے سے پیٹ پھول جاتا ہے۔ املتاس کے پھولوں کی خوشبو سونگھنے سے قبض کی بیماری دور ہو جاتی ہے۔ ذہنی دباؤ دماغ اور دل کو کمزور کرتا ہے۔ غصہ جگر کو کمزور کرتا ہے، غم پھیپھڑوں کو کمزور کرتا ہے، پریشانی دل کو کمزور کرتی ہے۔ چنے کی دال میں سونف ملا کر کھانے سے جوانی برقرار رہتی ہے۔ انڈے کی سفیدی نہار منہ کھانے سے کبھی بھی شوگر نہیں ہوتی۔ کوئی زہریلی چیز غلطی سے کھا جانے پر 60 گرام نمک پانی میں گھول کر پلا دیں، فوراً جسم سے زہریلی چیز باہر نکل جائے گی۔ بادام کو اپنی غذا میں شامل کرنے والا شوگر اور دل کا مریض نہیں ہوتا۔ مسواک منہ سے بدبو ختم کرتی ہے اور مسوڑھوں کی حفاظت کرتی ہے۔ اجوائن پیٹ کے درد میں بہت مفید ہوتی ہے، یہ تیزابیت کو ختم کرتی ہے۔ خوبصورت اور نرم و ملائم جلد کے لیے پانی کا کردار قدرتی ہو یا عام چشمے کا، جسمانی نشوونما کے لیے ضروری ہے۔ جو آدمی 3 گھونٹ گرم پانی پیے، 70 سال تک بیماری اس کے قریب نہیں آ سکتی۔ گرم مکھن استعمال کرنے سے پیٹ کی چربی بگڑنا شروع ہو جاتی ہے۔ ابلے ہوئے دودھ میں 2 الائچی ڈال کر پی جاؤ، پیٹ کبھی باہر نہیں آئے گا۔ کدو کھانے والے لوگوں کو سکون کی نیند میسر آتی ہے۔ اسٹیل کے گلاس میں پانی ہرگز نہ پیا کرو، جلدی بوڑھے ہو جاؤ گے۔ دلیا روز کھانے سے طاقت والی چیزیں کھانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ پودینے کی چٹنی کھانے سے پیٹ نہیں نکلتا۔ ہری مرچ ایسی سبزی ہے جو عورت کو روزانہ کھلایا جائے تو عورت کی جوڑوں اور پٹھوں اور جسم کے تمام دردوں کے لیے بہت مفید ہے۔ کمر درد رہتا ہو تو لوہے سے ٹیک لگا کر کبھی نہیں بیٹھنا چاہیے۔ پاگل عورت کا جھوٹا پانی پینے سے دماغ تیز ہو جاتا ہے۔ دن میں 2 وقت کھانا کھانے سے انسان بیمار نہیں پڑتا۔ ادرک کھانے سے گردے اور مثانے کو طاقت ملتی ہے۔ 3 منٹ پیدل چلنے سے بلڈ پریشر میں کمی ہوتی ہے۔ 15 منٹ کھانے کے بعد چلنے سے خون میں شوگر متوازن رہتی ہے۔ 30 منٹ کھانے کے بعد چلنے سے موٹاپے سے حفاظت رہتی ہے۔ 90 منٹ چہل قدمی کرنے سے مایوسی اور ڈپریشن کے اثرات سے حفاظت ہوتی ہے۔ دہی دماغ کے لیے نہایت مفید ہے اور اس سے سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیت میں اضافہ ہوتا ہے۔ جو عورتیں ہفتے میں موٹاپا ختم کرنا چاہتی ہیں وہ روزانہ املی اور آلو بخارے کا شربت پی لیا کریں۔ جو عورت صبح سورج نکلنے سے پہلے کچھ دیر آسمان کی طرف دیکھتی ہے اس کی چہرے کی جھریاں کم ہو جاتی ہیں۔ ماش کی دال اور دہی کو ایک ساتھ کھانے سے بلڈ پریشر تیزی سے بڑھنے کا خطرہ ہو سکتا ہے۔ وہ چیزیں انسان کو زیادہ پریشان یا بیمار کرتی ہیں: زیادہ سونا، زیادہ کھانا، زیادہ باتیں کرنا۔ ایلو ویرا میں ہلدی شامل کر کے چہرے پر لگانے سے داغ دھبے دور ہو جائیں گے۔ زیادہ پانی پینے والا بندہ ہمیشہ طاقتور اور توانا رہتا ہے۔ صبح ناشتے کے بعد 2 انجیر کھا لینے سے لکوریا کی بیماری جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ اگر کسی پر جادو ٹونا اثر کر جائے تو بیری کے پتوں کو پانی میں ابال کر اس پانی سے غسل کرنے سے جادو کا اثر ختم ہونے لگتا ہے۔ بلی جس گھر میں بچے دے دے تو سمجھ جاؤ اس گھر میں بہت جلد رزق کی فراوانی ہوگی اور کبھی غربت نہیں ہوگی۔ رات کو کھانے کے بعد تھوڑا سا گڑ کھا لیں، انشاءاللہ بد ہضمی کبھی نہیں ہوگی۔ یہ گڑ کا چھوٹا سا ٹکڑا معدے کی کئی بیماریوں سے بچاتا ہے۔ لیموں کے چھلکے روزانہ چبا لینے سے دانتوں کی پلاہٹ ختم ہو جائے گی۔ لیموں کے چھلکے خشک کر کے پیس لیں، ان میں نمک شامل کر کے دانتوں کو صاف کریں، دانت چمکدار ہو جائیں گے۔
بالوں پر تلوں کا تیل لگانے سے بال گھنے ہو جاتے ہیں۔ ہر طرح کی موسمی بیماری سے بچنے کے لیے آسان حل یہ ہے کہ رات کو سونے سے پہلے پاؤں کے تلوں پر تیل کا مساج کر کے سونا، بیماری سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ رنگ گورا کرنے کے لیے لیموں کا رس نکال لیں، پھر اس میں آدھا چائے کا چمچ ہار کے گلاب ڈال لیں، پھر اس میں آدھا چائے کا چمچ گلیسرین ملا کر چہرے پر لگائیں، اس سے رنگ سفید ہوگا۔ روزانہ رات کو سوتے وقت لگانے سے آہستہ آہستہ اس سے چہرہ ہلکا صاف ہونا شروع ہو جائے گا اور رنگ آہستہ آہستہ گورا ہو جائے گا۔ 100 سال تک جوانی قائم رکھنے کے لیے گوشت جوان جانور کا کھاؤ۔ جب تک پیشاب نہ کر لو بستر پر نہ جاؤ۔ کھانا کھانے کے بعد پانی مت پیو۔ زیادہ ٹھنڈا پانی پینے سے دماغ پر اثر پڑ سکتا ہے اور دماغی فالج ہو سکتا ہے۔ جن عورتوں کا رنگ سانولا ہے وہ ٹوتھ پیسٹ میں ہلدی ملا کر چہرے پر لگا لیا کریں، رنگت نکھر جائے گی۔ بال سفید ہو رہے ہیں تو نیم کے پتوں والے پانی سے بالوں کو دھو لیں، سفید بال آنا بند ہو جائیں گے۔ رات کے وقت چاول استعمال کرنے سے پیٹ کی بیماری لگتی ہے۔ جب سفر پر جاؤ تو لہسن کھا لیا کرو، اس طرح راستے میں نیند نہیں آئے گی۔ ناریل کے پتے پیٹ پر مسلنے سے پیٹ باہر نہیں آتا۔ ہلدی میں دودھ ڈال کر پینے سے سردی فوراً ختم ہو جاتی ہے۔ سخت زکام کا مسئلہ ہو تو انگور کھاؤ۔ کدو کے بیج کھانے سے آئرن کی کمی دور ہوتی ہے۔ نظر تیز کرنے کے لیے 4 عدد بادام، چٹکی بھر سونف اور ذرا سی مصری لے کر رات کو سوتے وقت کھا لیا کرے، نظر تیز ہو جائے گی۔ روزانہ ایک بار سورۃ اعلیٰ پڑھ کر پانی پر دم کر کے بواسیر کے مریض کو پلائیں، انشاءاللہ چند دن میں بواسیر سے دائمی نجات مل جائے گی۔ جو عورت ہمیشہ جوان رہنا چاہتی ہے وہ رات کو پنجیری ہرڑ کا مربع اور ناشپاتی کا چھلکا کھائے۔ اگر سکون کی نیند نہیں آتی تو امرود کے پتوں کی چائے بنا کر پینے سے سکون کی نیند آ جاتی ہے۔ دودھ میں گلیسرین ڈال کر چہرے پر لگانے سے داغ دھبے ختم ہو جاتے ہیں۔ روٹی کھانے کے بعد نیند آنا شروع ہو جائے تو یہ کالے جادو کی علامت ہے۔ ٹماٹر کے ٹکڑے چہرے اور ہاتھوں پر رگڑنے سے جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ تربوز کھانے سے آنکھوں کی بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ اگر کوئی رات کو سوتے وقت ڈر جاتا ہے تو یا حفیظو یا رقیبو کی ایک تسبیح اول آخر درود شریف کے ساتھ روزانہ پڑھیں، انشاءاللہ یہ مسئلہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ جسم کے کسی حصے پر چنبل نکل آئے تو دہی کا پانی چنبل والی جگہ پر لگانے سے چنبل ختم ہو جاتی ہے۔ اگر جوڑوں اور گھٹنوں میں درد کا مسئلہ ہو تو سبز ناریل کا پانی پینے سے آرام ملتا ہے۔ ناف پر تیل لگانے سے وزن کم ہوتا ہے۔ کلونجی کے دانے چبانے سے شوگر ختم ہو جاتی ہے۔ گنے کے جوس میں مالٹے کا رس ملا کر پینے سے یرقان کی بیماری ختم ہوتی ہے۔ اگر موشن لگ جائیں تو سپول کیلے پر لگا کر کھانے سے آرام ملتا ہے۔ روزانہ سونے سے پہلے 1 کپ پانی میں 2 چھوٹی الائچی، 1 دار چینی کا ٹکڑا، تھوڑی سی سونف اور پودینے کی پتیاں ڈال کر قہوہ بنائیں اور پینے کی روٹین بنا لیں۔ 21 دن میں سکن کو چمکتا ہوا دیکھیں گے۔ پیاز کا رس اور ناریل کا تیل ہم وزن لے کر نیم گرم کر کے ہفتے میں 2 دفعہ بالوں میں لگائیں، اس سے آپ کے بال نرم، سیدھے، لمبے اور گھنے رہیں گے۔ 2 چمچ شہد میں 1 چمچ خشک دودھ، آدھے لیموں کا رس، 1 چٹکی پیسی ہوئی ہالدی ملا کر پیسٹ بنا لیں۔ اس پیسٹ کو چہرے پر لگائیں۔ جب پیسٹ خشک ہو جائے تو پانی سے دھو لیں۔ چہرے پر قدرتی چمک پیدا ہوگی اور رنگت بھی نکھر آئے گی۔ جن عورتوں کے بال جھڑنا نہیں رک رہے وہ سرسوں کے تیل میں سفید پیاز کا رس نکال کر بالوں میں لگائیں، بال جھڑنا رک جائیں گے۔ لہسن کا رس ناخنوں پر لگائیں، ناخن چمکدار ہو جائیں گے۔ جو بندہ گالی دیتا ہے اس کی زبان کو درود ابراہیم 3 بار پڑھ کر ہدیہ کریں، انشاءاللہ گالی دینا چھوڑ دے گا۔ گوشت کھانے کے بعد لیموں کا استعمال لازمی کریں۔ دیسی مرغی کا انڈا ابال کر کھانے سے آپ کا بلڈ پریشر نارمل رہتا ہے۔ رات کو پودینے کی چٹنی استعمال کرنے سے نیند کم آتی ہے، معدہ ٹھنڈا رہتا ہے۔ روز 1 سیب کھانے کا معمول بنا لیں، آپ کا جسم فٹ رہے گا۔ انگور کھانے سے آپ کا رنگ دودھ جیسا سفید اور چمکدار ہو جائے گا۔ اگر آپ کو پمپلز کا مسئلہ ہے تو کچھ دن چکنائی نہ کھائیں، پانی زیادہ پئیں اور بیسن میں ہلدی، لیموں اور دودھ ملا کر چہرے پر لگائیں۔ پیاز کا زیادہ مقدار میں استعمال کرنا چہرے پہ چھائیوں اور جھریوں کا سبب بنتا ہے۔ حاملہ خواتین کافی سے دور رہیں کیونکہ کافی پینے سے بچے کی صحت کو نقصان ہو سکتا ہے۔ جلدی دولت مند بننا چاہتے ہو تو صبح اٹھتے ہی پرندوں کے لیے پانی رکھ دیا کرو۔ وزن کم کرنے کے لیے 1 لیٹر پانی کو برتن میں ڈال کر ابالیں اور دونوں لیموں کو نچوڑ کر اس کا رس ڈال کر پی لیں۔ کھجور روزانہ ناشتے میں کھا لو، اس سے اندرونی جراثیم ختم ہو جاتے ہیں۔
बादाम का तेल हल्का सा चेहरे पर लगाने से सूरज की छुआओं से नुकसान से बच सकते हैं। चाय का बाकसरत इस्तेमाल होठों को काला करती है। ब्लैक हेड्स दूर करने के लिए टमाटरों को फ्रिज में रखकर खूब ठंडा करें और इसे चेहरे पर मलें। इस तरह से चेहरे के सारे ब्लैक हेड्स निकल जाएंगे। खीरा कब्ज का बेहतरीन घरेलू इलाज है। चेहरे की जिल्द को चमकदार और ताज़ा बनाता है। खीरा आपके मदाफती निज़ाम का दफा करता है। खीरा बालों को मजबूत और सेहतमंद बनाता है। खीरा आपको छाती के सरतान से बचाता है। खीरा ब्लड प्रेशर और शुगर को कंट्रोल करता है। रोटी खाने के बाद फौरन पानी ना पिया करें। सांवले रंग के लोग कच्चा दूध इस्तेमाल करें, इससे उनका रंग निखर जाएगा। प्याज के पानी से मैदा साफ हो जाता है। जो लोग ज़हनी काम ज्यादा करते हैं वो फल और सब्जियों का इस्तेमाल ज्यादा किया करें। सोते वक्त अगर खर्राटे लेने की आदत हो तो सोने से पहले नमकीन पानी के खरारे करो। जब आपके सर में शदीद दर्द हो तो पालक ना खाओ, इससे आपके सर का दर्द और शदीद बढ़ जाएगा। अगर आपके हाथ और पाँव की जिल्द स्याह पड़ गई हो तो सोने से पहले लीमू का रस लगा लें। जो इंसान हर महीने में सिर्फ 3 दिन सुबह और शाम शहद चाट ले वो किसी बड़ी बला और मुसीबत में गिरफ्तार नहीं होता। पुदीने का मुसलसल इस्तेमाल करने से जिल्द के दाग धब्बे खत्म हो जाते हैं। जिस घर में बरगद का दरख्त हो वहां पर रिस्क की कमी नहीं आती। होठों को गुलाबी करने के लिए देसी मोम में लीमू का रस मिलाकर होठों पर लगाएं। रोगन बादाम और शहद मिलाकर रोजाना होठों पर लगाएं। दूध की बलाई में चंद कतरी लीमू का रस मिलाकर लगाएं। शहद और जैतून का तेल मिक्स करके लगाएं। गुलाब के अर्क में ग्लिसरीन मिलाकर दिन में 2 मरतबा लगाएं। ताज़ा दूध की झाग को होठों पर मलने से होंठ गुलाब की तरह सुर्ख हो जाएंगे। अंगूर के रस में पिसी हुई दालचीनी मिलाकर होठों पर लगाएं। होंठ की स्याही खत्म हो जाएगी। लिपस्टिक लगाने से पहले होंठ पर रोगने बादाम या कोल्ड क्रीम लगाएं। फिर टिश्यू को होठों में दबाएं। अब टिश्यू से होंठ खुश्क करें और दोबारा लिपस्टिक लगाएं। देर तक तरोताज़ा रहेंगे। होंठ को सुर्ख करने के लिए गुलाब की पत्तियों को पीसकर दूध में मिलाएं और होठों पर लगाएं। होठों को फटने से बचाने के लिए बलाई या दूध लगाएं। अखरोट का हलवा खाने से हर किस्म की जिस्मानी कमजोरी दूर हो जाती है। बालों में प्याज का रस लगा लिया करो। बाल रंग जाएंगे, बाल लंबे और घने हो जाएंगे। देसी घी को गर्म करके खा लिया करें, इससे जोड़ के दर्द में आराम आएगा। दानों के निशानात दूर करने के लिए लीमू और ग्लिसरीन को मिलाकर चेहरे पर लगाएं। दालचीनी और शहद को मिलाकर पेस्ट बना लें और दानों के निशानात पर लगाएं। इससे दाग धब्बे दूर होते हैं और चेहरे का रंग निखरता है। एक तहकीक से मालूम हुआ है कि नाश्ता ना करने के बाद दिन भर खाना खाने के बावजूद जिस्मानी वजन कम करने की बजाय मजीद बढ़ सकता है। इसलिए नाश्ता लाजमी किया करें। दिल को सेहतमंद रखने के लिए सबसे ज्यादा चाय का इस्तेमाल निहायत मुफीद है। बकरे के गोश्त की यखनी पीने से कैंसर के चांसेस का बहुत कम हो जाते हैं। शाम के वक्त गर्म घी से सर की मालिश करने से दिमाग तेज होता है। अगर सोते वक्त सुबह आपको अजान सुनाई ना दे तो समझ जाएं खुदा आपसे नाराज है। रोटी पकाते वक्त अगर दरमियान से जल जाए तो समझ जाएं रिस्क में तंगी आने वाली है। रोटी को पानी में भिगोकर खाने से बीमारियां दूर रहती हैं। मीठा ज्यादा खाने से दांत जल्दी गिर जाते हैं। निहार मुंह थोड़ा सा मीठा चखने से दिमाग तेज होता है।